نیک عمل وسیلہ نجات. آپ سن رہے ہیں رضوی میڈیا میں شیخ سجاد حسین رضوی. تین اشخاص ایک سفر کے دوران طوفان بادبان میں گر گئے. اس سے بچنے کی خاطر انہوں نے ایک پہاڑ کی غار میں پناہ لی. اچانک غار کا دہانہ پہاڑی تودا گرنے سے بند ہو گیا اور وہ تینوں اس میں بند ہو کر رہ گئے. جب موت کے سوا کوئی دوسرا راستہ انہیں دکھائی نہیں دیا تو تینوں افراد اپنے اپنے اخلاص کے مقام پر گئے اور عمل کا وسیلہ اختیار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی حضور معافی کے خواستگار ہوئے. اور وہ کون نیک اعمال تھے اور کیسے اس کی رہائی ممکن ہوئی؟ درج ذیل حدیث مبارکہ میں اسی عظیم الشان واقعہ کی نقاب کشائی کی گئی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تین آدمی جا رہے تھے کہ ان کو بارش نے آ لیا تو انہوں نے پہاڑ کے ایک غار میں پناہ لی. اتنے میں غار کا منہ پہاڑ کی چٹان آ گری, یعنی پہاڑ سے جو چٹان گری اس سے اس غار کا منہ بند ہو گیا اور یہ لوگ اندر ہی بند ہو گئے. پھر انہوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ جو اللہ تعالیٰ کے لیے نیک اعمال کیے ہیں ان پر غور کرو اور ان اعمال کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرو, شاید اللہ تعالیٰ تم میں سے مصیبت دور فرما دے. سو ان میں سے ایک نے دعا کی کہ اے میرے اللہ, میرے بوڑھے ماں باپ تھے, میری بیوی تھی, میرے چھوٹے چھوٹے بچے تھے, میں بکریاں چراتا تھا, جب میں واپس آتا تو دودھ دوہتا اور اپنے بچوں سے پہلے اپنے ماں باپ کو پلاتا. اس دن درختوں نے مجھے دور پہنچا دیا اور میں رات میں پہلے نہ لوٹ سکا, یعنی رات ہو گئی. جب میں آیا تو ماں باپ سو چکے تھے. میں نے حسب معمول دودھ دوہیا اور ایک برتن میں دودھ ڈال کر ماں باپ کے سرانے کھڑا ہو گیا. میں ان کو نیند سے بیدار کرنا پسند نہیں کرتا تھا اور ان سے پہلے بچوں کو دودھ پلانا بھی پسند نہیں کرتا تھا, حالانکہ بچے میرے قدموں میں چیخ رہے تھے اور فجر طلوع ہونے تک میرا اور میرے والدین کا یوں ہی معاملہ رہا, یعنی پوری رات وہ کھڑے رہے. اے اللہ, یقیناً تجھے علم ہے کہ میں نے یہ عمل تیری رضا کے لیے کیا تھا, تو تو ہمارے لیے کچھ کشادگی کر دے اور راستہ بنا دے اور ہم اس غار سے آسمان کو دیکھ لیں. سو اللہ تعالیٰ نے کچھ کشادگی کر دی اور انہوں نے اس غار سے آسمان کو دیکھ لیا. پھر دوسرے آدمی نے دعا کی, اے اللہ, میری ایک اماں زاد تھی اور جس سے میں بہت محبت کرتا تھا, جیسا کہ مردوں کو عورتوں سے لگاؤ ہوتا ہے, میں نے اسے مقاربت کی درخواست کی, اس نے انکار کیا اور کہا کہ پہلے 100 دینار لاؤ. میں نے بہت مشقت کر کے 100 دینار جمع کیے. میں اس کے پاس وہ دینار لے کر گیا. جب میں اس کے ساتھ جنسی عمل کرنے کے لیے بیٹھا تو اس نے کہا کہ اللہ کے بندے, اللہ سے ڈر اور ناجائز طریقے سے مہر نہ توڑ. سو میں اس وقت سے اس سے الگ ہو گیا. اے اللہ, تجھے یقیناً علم ہے, میں نے یہ فعل تیری رضا کے لیے کیا تھا, بس تو ہمارے لیے اس غار کو کچھ کھول دے. تو اللہ تعالیٰ نے غار کو مزید کھول دیا. اور تیسرے شخص نے کہا کہ اے اللہ, میں نے ایک شخص کو ایک فرق یعنی پیمانہ 8 کلو گرام چاولوں کی اجرت پر رکھا تھا اور جب اس نے اپنا کام پورا کر لیا تو اس نے کہا کہ مجھے میری اجرت دو. میں نے اس کا مقررہ اجرت دے دی. اس نے اس سے اعراض کیا. میں ان چاولوں کی کاشت کرتا رہا حتیٰ کہ میں نے اس کی آمدنی سے بیل اور چرواہے جمع کر لیے. پھر ایک دن وہ شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اللہ سے ڈرو اور میرا حق نہ مارو. میں نے کہا کہ یہ بیل اور چرواہے لے جاؤ اور اپنا حق لے لو. اس نے کہا کہ اللہ سے ڈرو, میرے ساتھ مذاق نہ کرو. میں نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ مذاق نہیں کرتا, یہ بیل اور چرواہے تمہارے ہیں, لے لو. وہ ان کو لے کر چلا گیا. تجھ کو یقیناً علم ہے کہ میں نے یہ کام تیری رضا کے لیے کیا تھا, تو اب تو اس غار کو کچھ کھول دے تاکہ ہم سب باہر نکل سکے. تو اللہ نے غار کا باقی مادہ منہ بھی کھول دیا.
کوئی بھی انسان گناہ سے اکثر پاک نہیں لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ بندہ بہت زیادہ پسند ہے جو صدق دل سے اپنے گناہ پر مدامت اور ندامت محسوس کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی حضور معافی کا طلبگار رہے تائبین کے ہزاروں واقعات ہمیں دعوت فکر و عمل دیتے ہیں سچی توبہ مانگنے میں اگر بظاہر کچھ زبانی الفاظ کا سہارا لیا جاتا ہے لیکن اس کے پیچھے انسان ندامت و شرمندگی کے پہاڑ اٹھائے ہوتا ہے ندامت و پشیمانی کا یہ وزن ہی اس کے کمال اخلاص کا آئینہ دار ہوتا ہے تاریخ انسانی میں ایسے توبہ کرنے والے ہو گزرے ہیں اور جو لوگ قبول توبہ کی خاطر زندگی اذیت اور کربناک لمحات کے سپرد کر کے جان سے گزر گئے احادیث مبارکہ میں بیان کردہ متعدد واقعات میں سے ایک مرد صحابی اور ایک خاتون صحابیہ کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں جنہوں نے کسی کے کہے بغیر خود اقبال جرم کیا اور خود کو پاک کرنے کے لیے اپنی جان آفرین سپرد کر دی اور تاریخ انسانی میں ایسی توبہ رقم کر دی جس پر حوصلہ اور بہادری خود انگشت بدندہ ہے حضرت عمر بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قبیلہ جہینہ کی ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور حالانکہ وہ زنا سے حاملہ تھی اس نے عرض کیا کہ یا نبی اللہ میں نے لائق حد جرم کیا ہے آپ مجھ پر حد قائم کیجئے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے سرپرست کو بلایا اور فرمایا کہ اس کی اچھی طرح نگہداشت کرنا اور جب اس کا حمل وضع ہو جائے تو اسے میرے پاس لے کر آنا اس نے ایسا ہی کیا پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے کپڑے کس کر باندھنے کا حکم دیا تاکہ اس کی بے پردگی نہ ہو پھر آپ کے حکم سے اس کو رجم کر دیا گیا پھر آپ نے اس کی نماز جنازہ پڑھائی اور حضرت عمر نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ اس کی نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں حالانکہ یہ زانیہ ہے آپ نے فرمایا کہ اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کو مدینہ کے 70 آدمیوں پر تقسیم کیا جائے تو انہیں کافی ہوگی اور کیا تم نے اس سے افضل کوئی توبہ دیکھی ہے کہ اس توبہ کرنے والے نے اللہ کے لیے اپنی جان دے دی حضرت معاز بن مالک کی توبہ عظیم توبہ تھی ان کی توبہ کے بارے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ان کی توبہ کو تمام امت پر تقسیم کر دیا جائے تو یہ سب کے لیے کافی ہو گئی حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا ناس ہو جاؤ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو اور توبہ کرو انہوں نے پھر تھوڑی دیر کے بعد آ کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر اسی طرح فرمایا انہوں نے پھر تھوڑی دیر کے بعد آ کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر اسی طرح فرمایا حتیٰ کہ چوتھی بار ان سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ میں تمہیں کس چیز سے پاک کروں انہوں نے عرض کیا کہ زنا سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگوں سے ان کے متعلق پوچھا ان کا ذہنی توازن تو خراب نہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کیا کہ نہیں یہ وہ کوئی پاگل نہیں ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا اس نے شراب پی ہے ایک شخص نے کھڑے ہو کر اس کا منہ سونگا تو شراب کی بدبو محسوس نہیں کی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم نے زنا کیا ہے اس نے عرض کیا کہ ہاں پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں رجم کرنے کا حکم دیا رجم کہتے ہیں پتھر مار مار کر مار ڈالنے کو اس کے بعد حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق لوگوں کے دو گروہ بن گئے بعض کہتے ہیں کہ معاذ ہلاک ہو گئے اور اس گناہ نے انہیں گھیر لیا اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ معاذ کی توبہ سے کسی کی توبہ افضل نہیں
وہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر عرض کیا کہ مجھے پتھروں سے مار ڈالیے. حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ وہ دو تین دن صحابہ کرام میں یہی اختلاف رہا. پھر ایک دن حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے اور صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سلام کرنے کے بعد تشریف فرما ہوئے اور فرمایا کہ معاذ بن مالک کے لیے استغفار کرو. صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ تعالی معاذ بن مالک کی مغفرت فرمائے. پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاذ نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اسے تمام امت پر تقسیم کر دیا جائے تو بخشش کے لیے سب کو کافی ہوگی. سبحان اللہ سبحان اللہ.